अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूं मोहम्मद इमरान जाफ़िर। आज की जो हमारी वीडियो है आप लोगों की काफ़ी फरमाइश थी, इस हवाले से बात की जाए। सोडियम आयन बैटरी के हवाले से आज हम बात करेंगे कि जो सोडियम आयन बैटरी है इसमें अब तक क्या डेवलपमेंट हुई है, क्या ये मार्केट में आ चुकी है तो लिथियम आयन बैटरी के मुकाबले में इसका बैकअप किस कदर है और इसकी कीमत में कितना डिफरेंस है, इसके लाइफ साइकिल कितने हैं और इसके कौन कौन से एडवांटेज और डिसएडवांटेज हैं, इस तमाम हवाले से गुफ्तगू होगी। इसकी पाकिस्तान में अवेलेबिलिटी के हवाले से भी बात करेंगे और ये अगर कोई इस बैटरी को लेना चाहे तो वो कैसे ले सकता है और उसका तरीक़ाकार क्या होगा। ज़ाहिर सी बात है, जो सोडियम आयन यानी नमक से चलने वाली बैटरी जो है ये इस वक्त मौजूद तमाम बैटरियों में सबसे कम कीमत में होगी और ये एक बहुत बड़ी इजाद है। इस हवाले से मैंने अपनी कुछ अर्सा कबल की वीडियोस में तज़किरा किया था कि चाइना में बहुत सारा काम हो रहा है। CATL नामी कंपनी जो इस हवाले से काम कर रही थी और CATL के हवाले से अगर मैं आपको बताऊं कि ये लिथियम बैटरी के हवाले से और लिथियम सेल के हवाले से भी दुनिया में एक ऑथेंटिक नाम समझा जाता है। इसी तरह जब ये कंपनी सोडियम के ऊपर काम करेगी तो इसकी रिसर्च, इसके काम को सराहा जाएगा और दुनिया भर में कबूल किया जाएगा। तो इस हवाले से ये कंपनी जो है इसने कुछ कामयाबियां हासिल की हैं और इसकी बैटरीज़ जो है इस वक्त मार्केट में भी आ चुकी हैं। तो दुनिया में सबसे पहले जो सोडियम आयन बैटरी से चलने वाली गाड़ी बनाई गई है वो चाइना में जो है उसकी तैयारी पर काम हो रहा है और इस जो प्रोजेक्ट है इसको जो है इस टेक्नोलॉजी को इलेक्ट्रिक गाड़ियों के मुस्तकबिल के लिए बहुत ज़्यादा अहम समझा जा रहा है, क्योंकि इसमें लिथियम के बजाय इस जो है सोडियम यानी नमक से हासिल होने वाले उनसर का इस्तेमाल होता है, जो कि दुनिया भर में सबसे सस्ता और आम है। दुनिया की जो सबसे पहली बाकायदा सोडियम आयन बैटरी से चलने वाली कार जो है चेनगॉन ऑटोमोबाइल्स चाइना की मरूफ कंपनी है और इसकी जो गाड़ियां हैं पाकिस्तान में भी चल रही हैं। इन्होंने जो है एक नुमायाँ कामयाबी हासिल की है और ऐसी गाड़ी लॉन्च की है चाइना में, चेनगॉन नेवो A06 के नाम से। ये इलेक्ट्रिक कार है और इसमें लिथियम बैटरी की जगह पे सोडियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया गया है और इस गाड़ी के लिए जो बैटरी तैयार की है, जैसा कि मैंने तज़किरा किया कि CATL नामी चीनी बैटरी कंपनी जो है उसने तैयार की है और इसकी बने हुए सेल और बैटरीज़ को दुनिया में मुस्तरद समझा जाता है। इस लिहाज से ये दुनिया की सबसे पहली बड़े पैमाने पर तैयार होने वाली सोडियम आयन बैटरी वाली मुसाफिर गाड़ी समझी जा रही है। और इस गाड़ी की जो अहम खसूसियात हैं उसके हवाले से थोड़ा सा बात करेंगे। CATL नेक्स्ट्रा सोडियम आयन बैटरी, इस CATL नेक्स्ट्रा के हवाले से हम पहले भी एक वीडियो बना चुके हैं और ये 45 किलोवाट की बैटरी बनाई है उन्होंने इस गाड़ी के लिए, जो इस गाड़ी को चेनगॉन की जो नेवो A06 है इसको जो है ड्राइविंग रेंज तकरीबन 400 किलोमीटर देती है एक चार्ज में। ये बहुत बड़ी कामयाबी है और इसमें जो खसूसियात दी गई हैं वो सोडियम आयन बैटरी की वजह से कि ये फ़ास्ट चार्जिंग है, इसको यानी कि दुनिया की तेज़ रफ्तार तरीन चार्जिंग है, इसके लिए बहुत ज़्यादा कोई इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। दूसरी इसकी अहम खसूसियत ये है, बेसिकली इस बैटरी की खसूसियत है, लिथियम बैटरीज़ को टेम्परेचर के बहुत ज़्यादा होने या बहुत कम होने की वजह से प्रॉब्लम्स का सामना था। अगर माइनस टेम्परेचर में लिथियम बैटरी का वर्क स्लो हो जाता है और जो है 60 सेंटीग्रेड से अबव जो टेम्परेचर होता है उसमें लिथियम बैटरी की कारकर्दगी जो है हीट अप होने की वजह से बहुत कम हो जाती है और ब्लास्ट का भी ख़तरा होता है। इसी तरह -30 में अगर टेम्परेचर चला जाए तो भी लिथियम की कारकर्दगी बिल्कुल डाउन हो जाती है। मगर
اس سوڈیم آئن بیٹری نیکسٹرا، اس کی جو اس گاڑی میں استعمال کی گئی ہے چنگان کمپنی کی گاڑی میں، اس کی 90% صلاحیت جو ہے مائنس جو ہے 40 ڈگری سینٹی گریڈ پر بھی برقرار رہتی ہے۔ زیادہ محفوظ بیٹری ہے، آگ لگنے یا اوور ہیٹنگ کے جو ہے خدشات اس میں بہت کم ہیں، اور اس کی جو ہے ممکنہ قیمت ہو سکتی ہے، تو سوڈیم آئن ظاہر ہے میں نے جیسے کہ بتایا کہ یہ خاصی کم قیمت میں دستیاب ہے، اور چائنا میں جو سوڈیم آئن بیٹریز کی قیمت ہے، یہ جس گاڑی میں ہم نے اس بیٹری کے استعمال کے حوالے سے بات کی ہے، وہ $12,000 سے $8,000 سے $12,000 تک ہو سکتی ہے، یعنی کہ پاکستانی روپوں میں اگر اسے دیکھا جائے تو یہ 22 لاکھ سے 35 لاکھ روپے میں جو ہے یہ مکمل اس بیٹری کے ساتھ جو کار ہے وہ آپ کو پاکستانی روپوں میں چائنا میں دستیاب ہوگی۔ درآمدی اخراجات جو ہیں وہ اس کے علاوہ ہے، اور اس سے پہلے جو ہے ایک اور کمپنی نے ابتدائی طور پر سوڈیم بیٹری کار بنائی تھی، JAC نامی کمپنی نے جو ہے اس کا ایک تجربہ کیا تھا اور ایک گاڑی بنائی تھی۔ اب اس کی خصوصیات کے حوالے سے بات کریں تو اس گاڑی میں 25 کلو واٹ کی سوڈیم آئن بیٹری استعمال کی گئی، جس نے جو ہے ڈرائیونگ رینج جو ہے ڈسٹنس 250 کلومیٹر تک کا دیا، اور انڈسٹری میں EV انڈسٹریز میں یہ ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا انقلاب کا باعث ہو سکتا ہے۔ سوڈیم آئن کی جو انٹری ہے، سوڈیم بہت سستا اور عام دستیاب ہے، لیتھیم کی طرح اس کی کمی کا مسئلہ نہیں ہے، سرد علاقوں میں زیادہ بہتر کارکردگی دے سکتا ہے، بیٹری بہت زیادہ محفوظ ہے، اوور ہیٹ یا بلاسٹ ہونے کے خدشات کم ہیں۔ اس بیٹری کی قیمت کم ہونے کی وجہ سے وہیکل کی قیمت بھی کم ہوتی ہے، اور آئندہ آنے والے چند سالوں میں CATL بیٹری کمپنی نے جو ہے یہ اس حوالے سے کافی جو ہے پیش رفت کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، اور یہ ایسی بیٹریاں بھی بنانے کی جانب پیش رفت کر رہی ہے جو 500 سے 600 کلومیٹر کی ڈرائیو رینج دے سکیں گے، اور اس کی قیمت میں بھی جو ہے 20 سے 30% تک کمی ہو سکتی ہے۔ آئندہ آنے والے وقتوں میں کئی کمپنیاں اس ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کریں گی، اور جو اس کے حوالے سے ڈفرینس ہے سوڈیم اور لیتھیم کے حوالے سے جو ڈفرینس ہے اس کا جاننا جو ہے اس لیے بھی ضروری ہے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ کتنی محفوظ اور جو ہے کتنی آسانی سے دستیاب ہونے والی چیز ہے۔ لیتھیم آئن بیٹری جو ہے یہ لیتھیم سے بنی ہوتی ہے اور یہ مہنگی ہوتی ہے، اور لیتھیم کی جو دھات ہے یا جو مٹیریل ہے یہ بہت محدود پیمانے پر دستیاب ہوتا ہے اور کم مقدار میں دستیاب ہوتا ہے۔ موسم میں اس کی کارکردگی جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے، زیادہ گرم اور زیادہ سرد موسم میں، اور اس کے جو لائف سائیکل ہیں وہ 3000 سے 5000 ہیں، اور اس کے علاوہ سوڈیم جو ہے یہ نمک سے حاصل ہوتا ہے، نمک ہر جگہ پہ دستیاب ہے، وافر دستیاب ہے، سستی ہے، اور توانائی کی کثافت ہے، EV کی رینج جو ہے نسبتاً اس کی کم ہے، اور سرد موسم میں اس کی کارکردگی بہت اچھی ہے، اوور ہیٹنگ کا کوئی امکان نہیں ہے، محفوظ ہے۔ 2000 سے 3000 لائف سائیکل اس کے کنفرم ہے، اس سے زیادہ کی جو ہے وہ کوشش جاری ہے۔ ماحول دوست ہے، آگ لگنے کا خطرہ نہیں ہے، خام مال آسانی سے دستیاب ہے، اور جبکہ سوڈیم بیٹریز میں یہ تمام معاملات جو ہیں یہ ڈسٹرب ہیں۔ ابتدائی طور پر جو ہے مستقبل میں یہ اس سے کافی EVs میں مدد ملے گی، EVs سستی ہو جائیں گی، موٹر سائیکل، رکشہ اور چھوٹی گاڑیوں میں زیادہ استعمال اس کا شروع ہو جائے گا۔ بڑے پیمانے پر پیداوار جو ہے 2026 سے 2030 کے درمیان میں متوقع ہے۔ پاکستان میں جو ہے
یہ کب تک آ سکتی ہے؟ پاکستان نے جو ہے یہ 2 سے 4 سال اس کو لگ سکتے ہیں آنے میں، اور خاص طور پر جو ہے گاڑیاں بھی اس سے بنی ہوئی امید کرتے ہیں کہ ایک محتاط اندازے کے مطابق 2027 یا 28 میں جو ہے چائنا سے پاکستان درآمد کرنا شروع کر دے گا۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں سوڈیم آیان کے حوالے سے۔ پہلے جو ہم نے اس پہ ویڈیوز کی اس پہ ہم نے صرف آپ کو یہی بتایا کہ اس سے الیکٹرک وہیکل چلانا ممکن ہے، سولر انرجی سسٹم چلانا ممکن ہے، لیکن اب یہ بیٹریز فزیکلی مارکیٹ میں آ چکے ہیں، چائنا کی مارکیٹ میں یہ لانچ ہو چکے ہیں، اور اب جس طرح سے ٹیکنالوجی کا ٹرانسفر ہوتا ہے تو شاید جو بات میں نے ایک اندازے کے مطابق آپ کو بتائی 2 سے 4 سال، تو شاید یہ 1 سے 2 سال میں ہی یہ ٹیکنالوجی پاکستانیوں تک پہنچ جائے۔ تو پاکستانیوں تک جب یہ ٹیکنالوجی پہنچے گی اور اس کی مقامی مینوفیکچرنگ اگر شروع ہو گئی تو آپ سمجھیں کہ آپ سٹوریج کی جو انزائٹی ہے نا، اس سے آپ نکل جائیں گے۔ آپ کے سولر انرجی سسٹم ہو، اس کے ساتھ لگی ہوئی سوڈیم آیان بیٹری اور بڑا طویل بیک اپ، نہ دن اور رات کی آپ قید سے آزاد ہو جائیں گے انرجی کے حوالے سے، تو یہ ایک بہت بڑا انقلاب واقع ہوگا۔ تو اس طرح کی مزید مفید معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے AWC ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ۔ اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔